کہ تیری ان ہستیوں کو کہ جنہیں تو نے ہدایت کا چراغ بنا کر بھیجا تھا، ان کے زوارات مقدسہ کو پامال کیا گیا. ہمیں جب زندگی ملی، جب موقع ملا، ہم نے آواز کو بلند کیا، کیونکہ یہی سب کچھ تو ہے کہ جو ہمارے ساتھ زیادہ راہ ہوگا. یہی زیادہ آخرت ہے کہ ہم وہ قوم ہیں کہ جس کے پاس نہ خوف ہے، نہ حزن ہے، نہ ملال ہے، بلکہ زندگی کا ایک عزم ہے کہ جہاں ہم ظالم قوتوں کے سامنے برسر پیکار ہو کر آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ان کے ظلم کا اظہار بھی کرتے ہیں اور دنیا کو بیان بھی کرتے ہیں کہ اگر ظالموں کے چہروں کو دیکھنا ہے تو آج آل سعود کو دیکھ لیجئے، آج دیکھ لیجئے جنہوں نے مقدسات محمد و آل محمد کو کس طرح سے مسمار کیا. مدینہ منورہ جا کے دیکھیے کہ جہاں پورا مدینہ بقائے نور ہے، لیکن افسوس، ہائے صد افسوس کہ جہاں ایک طرف نظر جاتی ہے کہ پورا مدینہ منورہ بقائے نور ہے اور دوسری طرف جنت البقیع میں اتنا اندھیرا ہے کہ کوئی چراغ جلانے والا نہیں. اسے کہیں گے کہ مودت آل محمد، مودت رسول پاک کی آل کے ساتھ محبت کی جا رہی ہے، محبت کا اظہار ایسے ہوا کرتا ہے. اپنوں کے لیے تو شاندار مقبرے بھی بنا دیے جائیں، اپنے لیے تو سب کچھ ہے، لیکن جن کے صدقے میں خدا نے کائنات کو فن کیا، جن کے صدقے میں تمہیں رنگ لگے ہوئے ہیں اور انہی کے مزاروں کو مسمار کر دیا گیا، وہاں پر بلڈوزر چلا دیے گئے، ہل چلا دیے گئے. لیکن دیکھیے ان چیزوں سے کیا ہوتا ہے، خدا متعال نے انہیں ملک عظیم عطا کیا، وہ ملک عظیم کہ جن کی شاہی، جن کی بادشاہی آج روئے عرض کے اوپر ہے. تم مزار مسمار کر سکتے ہو، لیکن یہ مزار تو ہر دل میں ہے، یہ یاد تو ہر دل میں ہے. کیونکہ تم ایک مزار مسمار کرو گے یا ہر دل قربان ہونے کے لیے، اور خدا سے زندگی ہوتا ہے کہ رب دو جہاں ہمیں ہزار بار بھی زندگی عطا کرے گا